गुनाहों पे हूँ शर्मिंदा, इलाही दर गुजर कर दे। कुल तीन सवालात होंगे, दो सवाल देख कर के नाजरा है और एक सवाल रखा गया है सूरह फील से सूरह नास, इसके दरमियान के जबानी सवाल। कुल सवाल तीन हैं, दो सवाल नाजरा देखकर और एक सवाल सूरह फील से सूरह नास के दरमियान में कोई सूरत जबानी। जी पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इदश्शम्स कुव्विरत। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الشمس مكية. اسم تسعة ركوها. إذا الشمس كورت وإذا النجوم قدرت وإذا الجبال صيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجبال سعلت وإذا الجنة أزلفت. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا في تكذيب والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. بس. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة قريش مكية. اسم چار آیت رکوع ہے. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وأمنهم من خوف. محمد زاهد حسين. محمد زاهد حسين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما تحاها ونفس وما سواها.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما بس إذا السماء كون سمد ہے مد متصل کس کو کہتے ہیں مد متصل حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلب میں تو مد متصل اذا السماء کون سا قاعدہ ہے حرف اخفا کیوں نون ساکن کے بعد حرف اخفا میں سے فا ہے حرف اخفا کتنے ہیں حرف اخفا 15 ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ارائیت الذی یکذب بالدین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة الماعون مکیہ اس سورت میں 7 آیتیں اور 1 رکوع بسم اللہ الرحمن الرحیم ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون حروف مدہ کتنے ہیں حروف مدہ 3 ہیں کیا کیا الف یا وا حروف لین 2 ہے وا یا لین کب ہوگا یا ساکن سے پہلے زبر ہو یا لین واو مدہ کب ہوگا وا ساکن سے پہلے پیش ہوا مدہ ہوگا جائیے اس کے بعد محمد شاہد حسین بسم اللہ الرحمن الرحیم لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لکل امرئ منہم یومئذ شأن يغني وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قطرة بس يومئذ عليها يومئذ عليها كون سا قاعدة ہے يومئذ میں اظہار ہلکی کیوں اظہار ہلکی کے 6 حرف میں سے اظہار کس کو کہتے ہیں پھر بتاؤ اطمینان سے اظہار کا قاعدہ کیا ہے حرف اظہار کے 6 حرف میں سے آئے تو اظہار ہلکی کا قاعدہ کوئی بھی حرف آئے تو اظہار ہلکی کا قاعدہ حروف مدہ کتنے ہیں حرف مدہ 5 حرف مدہ 3 ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم انہ لقول رسول کریم ذی قوة عند ذی العرش مکین
بسم الله الرحمن الرحيم إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. بس رسول كريم کون سا قاعدہ ہے؟ بسم الله الرحمن الرحيم حضرات بڑی خوشی کے ساتھ یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ آج کے اجلاس کے جو مہمان خصوصی ہیں نمونے اسلاف بقیت السلف نبیر شیخ شیخ الاسلام حضرت مولانا سید حسن عزت مدنی صاحب رکن مجلس عاملہ جمعیت علماء ہند و محتمی مدرسہ مدینہ چلمل باراہاٹ باقا تشریف لا رہے ہیں اور وہ الحمدللہ پوٹھیا سے نکل چکے ہیں. میں ان تمامی حضرات سے جو ان کا استقبال کرنا چاہتے ہیں یا جن کا نام استقبالیہ میں دیا گیا ہے ان سے گزارش کی جاتی ہے کہ حضرت کے استقبال کے لیے مین چوک پر ہی رہیں اور حضرت کا پرتباق استقبال کریں اور تمام باشندگان سالے پور مہش پور کی طرف سے حضرت کا ہم استقبال کرتے ہیں. وہ پوٹھیا سے آگے نکل چکے ہیں اور جو استقبالیہ کے حضرات ہیں ان سے گزارش ہے کہ حضرت کا استقبال مین چوک پر ہی کریں, ان سے آگے نہ جائیں. اور جو حضرات جہاں ہیں رضاکار حضرات تو بالکل نہ جائیں. جو اور ان کے علاوہ حضرات ہیں جو استقبال کرنا چاہتے ہیں حضرت کا استقبال کریں. حضرت مولانا سید حسن اسجد مدنی صاحب دیوبند جو وہاں دیوبند سے تشریف لا رہے ہیں وہ پوٹھیا کروس کر چکے ہیں اور وہ جلد ہی ہم سب کے بیچ ہوں گے. یہی اعلان کمیٹی کی طرف سے حکم ہوا تھا, یہ اعلان کیا جا رہا ہے. اس لیے آپ حضرات بڑی تعداد میں کثیر تعداد میں اجلاس گاہ میں تشریف لائیں اور حضرت کا بیان حضرت کے بیان سے مستفیض ہوں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم تبت یدا ابی لہب وتب. بسم اللہ الرحمن الرحیم سورت اللہب مکیہ, اس میں پانچ آیتیں ایک رکوع, سات آیتیں ایک رکوع ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. تبت يدا کون سا مد ہے؟ مد متصل. مد متصل کس کو کہتے ہیں؟ حرف مدہ کے بعد ہمزہ اسی کلمے میں ہو تو مد متصل کا قاعدہ اسی کلمے میں ہے. تبت یدا. حرف لین کتنے ہیں؟ حرف لین دو ہیں. کیا کیا؟ واو یا واو لین یا لین. واو لین کس کو کہیں گے؟ واو ساکن سے پہلے جبر ہو تو واو لین کا قاعدہ ہوگا. جائیے محمد چاند بند نوشاد صاحب. محمد چاند بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. بس إذا السماء کون سا مد ہے؟ مد متصل. کس کو کہتے ہیں مد متصل؟ حروف مد کے بعد حمزہ اسی کلمے میں آئے تو مد متصل ہوگا. إذا السماء کون سا قاعدہ ہے؟ اکفا. کیوں؟ نون ساکن کے بعد حروف اکفا کے پندرہ حروفوں میں سے شین آ رہا ہے اسی لیے اکفا ہوگا. اکفا کے معنی؟ اکفا کا معنی تنوین نون ساکن کی آواز کو چھپانا. بسم الله الرحمن الرحيم
هل اتاك حديث الغاشيه بسم الله الرحمن الرحيم هل اتاك حديث الغاشيه وجوه يومئذ خاشيه عامله ناصبه تسلى نارا حاميه بس بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كيا ہو رہا ہے اکفا حروف مدہ کتنے ہیں حروف مدہ تین ہیں کیا کیا علی مدہ یا مدہ وا مدہ وا مدہ کب ہوگا وا ساکن سے پہلے پیش ہو تو وا مدہ ہوگا جائیے محمد حذیفہ بن عمران صاحب محمد حذیفہ بسم اللہ الرحمن الرحیم والفجر وليال عشر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم الذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد بس بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى بسم الله الرحمن الرحيم سورة عبس مكية اس میں 42 آیتیں ایک رکوع عبس وتولى ان جاءه الاعمى وما ان کون سا قاعدہ ہو رہا ہے اظہار اظہار کس کو کہتے ہیں اظہار کا قاعدہ ہوگا اس لیے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم انہی رکھو قد افلح من تزکا بسم اللہ الرحمن الرحیم قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وعبقى بس بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا كون سا مد ہے مد متصل مد متصل کس کو کہتے ہیں مد متصل کا قاعدہ ہوگا اس لیے کہ مد متصل کا قاعدہ ہوگا اس لیے چلیے محمد اسعد اسعد بن ارشاد صاحب محمد اسعد بسم اللہ الرحمن الرحیم لا اقسم بهذا البلد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا
بس بسم اللہ الرحمن الرحیم الجوار الکنس واللیل اذا عسعس بسم اللہ الرحمن الرحیم الجوار الکنس والليل اذا عسعس والصبح اذا تنفس انه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم امين مطاع کون سا قاعده بیٹی مطاع ثم اخفاء حقیقی کیوں دو زیر تنوین کے بعد اخفاء کے 15 حرف میں سے سا آیا ہے کیا کیا حروف ہے اخفاء 15 بتاؤ کیا کیا ہے تا سا جیم دال زال زا سین شین سا زاد تا زا فا قاف قاف بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایوہ الکافرون بسم اللہ الرحمن الرحیم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا أعبد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين قل يا أيها الكون سمد ہے مد منفصل کس کو کہتے ہیں مد منفصل حروف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہو تو مد منفصل ہوگا حروف مدہ کتنے ہیں دو تین کیا کیا الف یا وا یا مدہ کب ہوگا یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو یا مدہ ہوگا جائیے تذکیر احمد بنت نوشاد عالم تذکیر احمد بسم اللہ الرحمن الرحیم وما علیک الا یزکا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما کا کون سا مد ہے بیٹا مد متصل کس کو کہتے ہیں مد متصل حروف مد کے بعد ہم جیسی کلمے میں ہو تو مد متصل ہوگا اس کی مقدار چار الف بسم اللہ الرحمن الرحیم تتبعها الرادفہ بسم اللہ الرحمن الرحیم تتبعها الرادفہ قلوب فموسى ذكر فهو فيه في صحف مكرمة كلا کون سا مد ہے کلا انها مد منفصل کس کو کہتے ہیں مد منفصل حروف مد کے بعد ہمزہ دوسری کلمے میں آئے تو مد منفصل ہوگا حروف لین کتنے ہیں حروف لین دو ہیں کیا کیا یا لین وائلین واولین کب ہوگا وا ساکن سے پہلے زبر ہو تو وائلین ہوگا بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس جائیے